نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين۔ پیام سحر کے ایک نئے پروگرام کے ساتھ آج انشاءاللہ تعالی ہم اس بات پر گفتگو کریں گے کہ ماہ رمضان المبارک سے فائدہ کس طرح اٹھایا جائے۔ سب سے پہلے بات جس کو سمجھنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جب تک کسی کام کی اہمیت ہمارے سامنے نہ ہو، اس کے فوائد ہمارے سامنے نہ ہو، اس وقت تک وہ کام کرنے کا شوق ہمارے اندر پیدا نہیں ہوتا۔ ہم نے پچھلی ایک نشست میں یہ بات سمجھنے کی کوشش کی کہ ماہ رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ نے کس قدر برکتیں اور رحمتیں ہمیں عطا فرمائی ہیں۔ انشاءاللہ جب ہم ان رحمتوں اور برکتوں کے تذکرے کو اپنے سامنے رکھیں گے اور ان احادیث کا مطالعہ کریں گے اور ان کو یاد رکھیں گے جن میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ماہ رمضان مبارک کے فضائل کو بیان فرمایا ہے، تو ہمارے دلوں میں ذوق و شوق بھی پیدا ہوگا اور جذبہ بھی بیدار ہوگا اس ماہ مبارک سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے حوالے سے۔ اگلی بات جو میں عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اس رمضان مبارک کے مہینے سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ذہنی طور پر اور قلبی طور پر اپنے آپ کو تیار کریں۔ جیسے دنیا میں مختلف مہمات یا معاملات ہمیں پیش آتے ہیں، ہم اس کے لیے باقاعدہ پلاننگ کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، اپنے ٹارگٹس کو سیٹ کرتے ہیں اور اپنے گولز کو، اپنے مقاصد کو سیٹ کرتے ہیں اور اپنی پرائیورٹیز کو، اپنی ترجیحات کو سیٹ کرتے ہیں۔ ایسے ہی رمضان المبارک کے متعلق مجھے اور آپ کو ذہنی طور پر، قلبی طور پر پلاننگ کرنے کی، منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے۔ میں یہاں یہ بھی اشارہ کرنا چاہوں گا کہ ہمارا ارادہ تو بجا، لیکن جب تک اللہ کی توفیق شامل حال نہیں ہوگی ہم ماہ رمضان المبارک سے بھرپور طور پر استفادہ نہیں کر سکیں گے۔ چنانچہ اس کے لیے اللہ تعالی سے دل سے دعا کرنے کی ضرورت بھی ہے کہ اللہ، جب تو نے رمضان المبارک کا مہینہ ہمیں اپنے فضل و کرم سے عطا فرما دیا ہے، تو اب بھرپور طور پر اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے اور اس کے انعامات سے فائدہ اٹھانے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ ساتھ ہی اس بات کی ضرورت بھی ہے کہ ہم اپنے علم میں اضافہ کریں، کہ اس ماہ مبارک کے فضائل کو بھی جاننے کی کوشش کریں اور اس سے متعلقہ جو مسائل ہیں، روزے سے متعلق ہیں، اسی طرح تراوی سے متعلق ہیں، اعتکاف سے متعلق ہیں اور جو عمومی مسائل اس ماہ مبارک کے، ان کو بھی جاننے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ تو ہم محسوس کریں گے کہ ہم بھرپور طور پر اپنے آپ کو تیار کر سکیں گے اس ماہ مبارک سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے۔ تو اب تک جو میں نے بات عرض کی وہ یہ ہے کہ اس ماہ مبارک کے فضائل ہمارے سامنے رہیں، ہمارا پکا ارادہ بھی ہو اس ماہ مبارک کے فائدوں سے اپنے آپ کو منسلک کرنے کا اور اس کی برکات کو سمیٹنے کا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی اس طور پر کی جائے کہ دل سے دعا ہو تاکہ اس ماہ مبارک کے جو بھی فوائد ہیں وہ ہمیں مل سکیں اور ہم اپنے پلانز کو سیٹ کر لیں۔ یعنی کہ ہم یہ دیکھیں کہ بہت سے امور ایسے ہوتے ہیں، بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں کہ جو ضرورت جن کی نہیں ہوا کرتی یا بلا ضرورت ہم کر رہے ہوتے ہیں، استعمال، انٹرنیٹ کا استعمال، اسی طرح ٹیلی ویژن کا استعمال اور اخبارات کا مطالعہ، میگزینز کا مطالعہ، اس میں بہت سے امور ایسے ہیں کہ جو بلا ضرورت ہیں، بلکہ بعض اوقات تو وہ گناہ کے زمرے میں شامل ہو جاتے ہیں۔ تو ہم یہ اپنی ترجیحات سیٹ کریں کہ کیا میرے کام ایسے ہیں کہ جو لازمن مجھے کرنے ہیں اور کون سے امور ایسے ہیں کہ جن کو اگر ہم ترک کر دیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسی طرح بہت سے گھرانوں میں دیکھا جاتا ہے کہ مرمت کا کام ہے، رنگ کا کام ہے، شاپنگ کے معاملات ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں کہ جس میں ہم اپنے آپ کو انوالو کر کے اپنا بہت سا وقت ادھر لگا دیتے ہیں اور عبادات سے اور اللہ تعالیٰ کی بندگی سے اور نیکیاں کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے بھی دیکھیے، وہ شاپنگ کا معاملہ اگر کرنا ہی ہو تو رمضان سے پہلے آدمی کر لے تو بہتر بات ہے، یا جلد از جلد اس سے فارغ ہو جائے تو بہتر بات ہے۔ اور ایسے امور جیسے مرمت کے اور رنگ کے کام ہیں کہ جو فوری نوعیت کے نہیں ہیں، ان کو بعد کے لیے مؤخر کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح کچھ سفر کا معاملہ ہوتا ہے کاروبار کے لیے، دیگر امور کے اعتبار سے وہ بھی بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو مؤخر کرنا ممکن ہوتا ہے۔ یوں اپنے اوقات کا تعین کر لیں، اپنے معاملات کو سیٹ کر لیں، اسکیجول بنا لیں، تو انشاءاللہ تعالی ہمارے لیے اس ماہ مبارک کی برکتوں سے فائدہ اٹھانا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ اس اعتبار سے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور آپ سب کو بھی جو ہے اس ماہ مبارک کی برکتوں سے بھرپور طور پر استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آئیے ان تمام امور میں سے چند امور کو جاننے کی کوشش کریں جو بہت قیمتی ہیں اور ان کے فضائل بھی بہت بیان ہوئے اور جن کے لیے ہمیں اپنے اوقات کو متعین بھی کرنا ہے اور اپنے آپ کو اس کے لیے تیار بھی کرانا ہے۔ اس میں سب سے پہلے تو فرائض کا معاملہ ہے،
اور جیسے کہ حدیث میں آتا ہے مسند احمد میں اور ترمذی شریف میں بھی کہ رمضان میں ایک فرض کی ادائیگی کا ثواب ایسا ہے گویا کہ دیگر مہینوں میں 70 فرائض ادا کیے ہوں۔ ہم جانتے ہیں کہ نماز اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دی ہے، 5 وقتہ نماز ہر بالغ مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان مبارک میں بھی اور زندگی کے تمام دنوں میں مرتے دم تک تمام نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بعض لوگ روزوں کا اہتمام تو کر لیتے ہیں لیکن فجر کی نماز ضائع ہو جاتی ہے یا کچھ اور نمازیں ضائع کر لیتے ہیں۔ یہ جاننے کی ضرورت ہے، یہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ روزہ ہم کس کے لیے رکھتے ہیں؟ اللہ ہی کے لیے نا، اسی اللہ نے نماز کا حکم دیا ہے۔ تو یہ کیا بات ہوئی کہ ایک حکم پر عمل کیا اور دوسرے حکم کو چھوڑ دیا؟ یہ رویہ درست نہیں ہے۔ تو تمام نمازوں کی حفاظت کی کوشش کرنی ہے۔ اسی طرح روزہ تو فرض ہے ہی، اور رمضان کے مہینے میں بہت بڑی عبادت روزے کی عطا کی گئی، اس کا بھی اہتمام کرنا ہے۔ اسی طرح جن حضرات و خواتین پر زکوٰۃ لازم ہے تو ضروری ہے کہ اپنے اموال کو صحیح طرح دیکھ لیں، کن کن اموال پر زکوٰۃ لازم ہے، اور ان کی صحیح کیلکولیشن ہو اور صحیح طور پر اس کو ادا بھی کیا جائے۔ اہل علم سے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے، اور اہل علم نے جو کتابیں مرتب فرمائی ہیں ان سے بھی استفادہ کر کے ہم اپنی زکوٰۃ کو صحیح طرح کیلکولیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تو وہ مشہور فرائض ہیں جن کو ہم فرض سمجھتے ہیں، نماز کی ادائیگی ہے، روزے کی ادائیگی ہے، اسی طرح زکوٰۃ کی ادائیگی ہے، ان کا ہمیں خیال کرنا چاہیے۔ اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تراویح کی نماز ہمیں عطا فرمائی، اس کا بھی بڑا اجر و ثواب ہے۔ ایک حدیث ہے بخاری شریف کی جس میں جو روزے کا ثواب ہے وہ رات کے قیام کا ثواب بھی ہے۔ فرمایا کہ جس نے رمضان کے مہینے میں روزے رکھے ایمان اور احتساب کے ساتھ اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے، اسی طرح جس نے رمضان کی راتوں میں قیام کی ہے جس کو ہم تراویح کہتے ہیں عام طور پر، اس کے بھی پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو جہاں روزوں کا اہتمام ہے وہاں تراویح کی نماز کا بھی اہتمام ہمیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے کہ ماہ رمضان مبارک میں آپ جبریل امین کو قرآن سناتے تھے، اور قرآن ہی وہ بنیادی بات ہے، وہ اہم بات ہے جس کی وجہ سے رمضان کی فضیلت واقع ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورۃ البقرہ آیت نمبر 185 میں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کو قرآن سنایا کرتے تھے۔ تو جہاں ہم تراویح میں قرآن سن رہے ہوں یا حفاظ سنا رہے ہوں، وہاں اس کے علاوہ بھی ہمارا قرآن حکیم کی تلاوت کا معمول ہونا چاہیے۔ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے ترمذی شریف کی کہ قرآن کے ایک ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، لیکن یاد رہے رمضان المبارک میں اضافہ ہو جاتا ہے نیکیوں کے اجر و ثواب میں۔ تو تلاوت کا بھی معمول رہے تو زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب انشاءاللہ ہم کما سکیں گے۔ اسی طرح دو اور باتوں کا اہتمام کرنا ہے، اور بھی باتیں بیان ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ سحری کے موقع کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السحور برکہ، یہ سحری برکت ہے۔ یہود کے سحری نہیں ہوا کرتی تھی، ہمارے روزے کے ساتھ سحری رکھ دی گئی، چاہے وہ چند لقمے ہی کیوں نہ ہو، چند گھوٹ پانی ہی کے کیوں نہ ہو، لیکن اس کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ اس کی برکتوں سے ہم فائدہ اٹھا سکے۔ پھر یاد رکھیے کہ جب سحری کا وقت ہے اور اس وقت بیدار ہو ہی رہے ہیں تو اللہ توفیق عطا فرمائے تو 2-4 رکعت تہجد کی بھی ادا کر لیں، اور پھر یہ موقع دعاؤں کی قبولیت کا موقع ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مسلم شریف میں کہ اللہ تعالیٰ اس موقع پر جب رات کا آخری حصہ ہوتا ہے، ایک تہائی آخری حصہ رات کا جب یہ حصہ ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پر نزول فرماتا ہے اور اللہ پکارتا ہے کہ ہے کہ مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو عطا فرما دوں، ہے کہ دعا کرنے والا کہ اس کی دعا قبول کر لوں، ہے کہ مغفرت کا طالب کہ اس کے گناہوں کو بخش دوں۔ تو اللہ تعالیٰ ہی پکارتے ہیں کہ اس موقع پر، یہ ہر رات میں ہوتا ہے، رمضان کی راتوں میں بھی ہوتا ہے، وہ جو سحری کے اوقات ہیں، اللہ کرے کہ اس وقت ہم چند رکعت بھی ادا کر لیں اور اللہ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعائیں بھی مانگیں، استغفار بھی کریں، اس موقع کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ اسی طرح افطار کا موقع ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد میں کہ 3 افراد کی دعا رد نہیں ہوتی، جن میں سے ایک وہ ہے جو روزے دار ہو اور جب وہ افطار کرتا ہے تو اس وقت اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ افطار کے وقت سے پہلے ہمیں بیٹھ جانا چاہیے اہتمام کر کے، اور دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ عام طور پر دیکھا گیا کہ اس وقت خواتین کچن میں مصروف ہوتی ہیں، کیونکہ تقاضے اتنے ہوتے ہیں کہ یہ بھی دسترخوان پر ہونا چاہیے، وہ بھی ہونا چاہیے۔ اس میں سادگی رکھی جائے تاکہ خواتین کو بھی موقع مل سکے اللہ سے دعائیں کرنے کا، بچوں کو بھی ترغیب دلانی چاہیے، خود بھی ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اس افطار کے موقع کی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ پھر جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ہر رات میں
اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بندوں کے لیے مغفرت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ تو افطار کے وقت کے ساتھ ہی مغرب کا وقت ہو جاتا ہے، جس سے رات کا گویا کے آغاز ہو جاتا ہے۔ گویا اس موقع پر بھی مغفرت کی دعائیں اللہ تعالی سے ہمیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح کیونکہ اس ماہ مبارک میں مسند احمد کی ایک روایت کے مطابق نفل کا ثواب فرض کے برابر عطا ہوتا ہے، تو ہمیں نوافل کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے۔ نمازوں کے ساتھ جو نوافل ہیں ان کا بھی اہتمام ہو۔ اشراق کی نماز جو کہ سورج کے طلوع ہونے کے 10-15 منٹ کے بعد ادا کی جاتی ہے، اس کی بھی فضیلت بیان کی گئی۔ دن چڑھ جاتا ہے تو ہم اس کو عام طور پر چاشت کی نماز کہتے ہیں۔ صلاۃ الضحیٰ جسے عربی میں یا احادیث میں کہا گیا، اس کی بھی فضیلت بیان ہوئی۔ وضو کر لیا تو 2 رکعت ادا کر لی، مسجد میں پہنچے وقت ہے تو 2 رکعت نماز اس وقت ادا کر لی۔ ان تمام نوافل کا اجر و ثواب بیان کیا گیا۔ لیکن یاد رکھیے کہ نوافل صرف نمازوں ہی میں نہیں، بلکہ لوگوں کی حاجات کو پورا کرنا، بندوں پر مال خرچ کرنا، یہ بھی ایک نفل کا کام ہے، لیکن اس کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے۔ ایک وہ زکوٰۃ ہے جو ہم لوگوں کو ادا کرتے ہیں، وہ تو فرض ہے، اس کے علاوہ جو ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں، وہ نفل ہے۔ لیکن رمضان مبارک میں نفل کا ثواب فرض کے برابر عطا ہوتا ہے، اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے، جب رمضان مبارک کا مہینہ ہوتا تو جو آپ کے مخلوق کو نفع پہنچانے والی صفت اور روش کا معاملہ تھا کہ آپ لوگوں کے کام آتے تھے، اس میں اتنی تیزی آ جاتی تھی جیسے کہ تیز آندھی چل رہی اور اس کے ساتھ بہت تیز رفتاری کے ساتھ ہوا چل رہی ہو، اتنا زیادہ آپ خدمت خلق کا کام رمضان مبارک میں کیا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ غریب اور محتاجوں کے کام آئے۔ اسی میں ایک اہم کام کیا ہے؟ روزہ افطار کرانا۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو کسی روزے دار کو روزہ افطار کرائے گا تو افطار کرانے والے کو اتنا ہی اجر و ثواب آتا ہوگا جتنا کہ روزہ رکھنے والے کو جس کا کہ روزہ افطار کرایا گیا، اس کا بھی اہتمام ہمیں کرنا چاہیے۔ لیکن یاد رہے یہ جو ہمارے ٹرینڈ ہے کہ بڑی بڑی پارٹیز کا انعقاد ہو رہا ہے، ان کو بلا لیا ان کو بلا لیا، اس کے بجائے محتاج اور غریبوں کی مدد کرنا یہ زیادہ پسندیدہ عمل ہوگا۔ تو افطار کرانے کی بھی فضیلت بیان کر دی گئی۔ اسی طرح آپ کو معلوم ہے ہمارے ملک کے حالات، یو این او کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 5 کروڑ افراد ہیں جو ایک وقت کا کھانا کھاتے ہیں۔ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اللہ نے اتنی نعمتیں ہمیں عطا فرمائی تو ان کو زیادہ علل و تللو کے اندر اور عیش و آرام کے اندر خرچ کرنے کے بجائے اللہ کی مخلوق کی خدمت میں خرچ کرنا چاہیے تاکہ اجر و ثواب ملے، ورنہ کل سوال ہونے کا اندیشہ بھی ہے۔ حدیث مسلم شریف کی، اللہ سبحانہ و تعالی پوچھیں گے بندے سے، یعنی گویا کہ حدیث قدسی ہو گئی، کہ اے میرے بندے، میں بھوکا تھا تو نے کھلایا نہیں، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پلایا نہیں، میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہیں کی، میں بے لباس تھا تو نے مجھے لباس فراہم نہ کیا۔ بندہ اس کرے گا، اللہ تجھے ان باتوں کی کیا حاجت ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، نہیں، میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، پیاسا تھا، بیمار تھا، بے لباس تھا، اگر تو نے اسے کھلایا ہوتا، پلایا ہوتا، اس کی عیادت کی ہوتی، اس کو لباس فراہم کیا ہوتا تو مجھے پا لیتا، میری رضا تجھے حاصل ہو جاتی۔ تو اس خدمت خلق کے کام کی طرف بھی توجہ رہے، اور اسے کا ایک حاصل یہ بھی ہے، جب ہم خود بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں تو ہمیں دوسروں کی بھوک اور پیاس کی شدت کا اندازہ ہوتا ہے، اور یوں ان کی مدد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ رمضان ایک بہت قیمتی مہینہ ہے اس خدمت خلق کے جذبے کو پروان چڑھانے کا، اللہ تعالی ہمیں اس کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ وہ چند امور میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں جو عمومی طور پر رمضان مبارک کے حوالے سے ہمارے سامنے رہنے چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ خاص طور پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے رمضان مبارک کے آخری عشرے کی طرف۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری عشرے میں تو اور زیادہ محنت فرماتے تھے، اور پوری پوری رات قیام فرماتے تھے، ازواج مطہرات فرماتے کہ کمر کس لیا کرتے تھے۔ تو اس آخری عشرے میں خصوصاً عبادات کا اہتمام ہو، اللہ کی طرف رجوع کا اہتمام ہو، قرآن سے اور اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کا اہتمام ہو، دعا کا کثرت سے اہتمام ہو، اذکار کا، نوافل کا کثرت سے اہتمام ہو، ساتھ ہی اعتکاف اللہ تعالیٰ نے اس آخری عشرے میں عطا کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال اس آخری عشرے کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے، جن لوگوں کے لیے ممکن ہو اللہ کرے کہ وہ بھی اس کی کوشش کرے۔ اسی طرح اسی آخری عشرے میں قدر کی رات، یعنی شب قدر عطا فرما دی گئی، جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، لیکن اسے صرف 27 شبیں نہیں بلکہ 5 طاق راتوں میں تلاش کرنے کی تلقین کی گئی۔ 21، 23، 25، 27 اور 29 شب میں اس کو تلاش کرنا چاہیے۔ تو یہ آخری عشرہ خصوصی اہمیت کا حامل ہے، اور یہی آخری عشرہ جہنم سے آزادی کا بھی ہے۔ زیادہ سے زیادہ اس میں محنت ہمیں کرنی چاہیے۔ حاصل کلام، رمضان مبارک کے مہینے میں یہ ساری برکات اللہ نے رکھی، فرائض بھی، نوافل بھی، اور مختلف مواقع کی برکات بھی، لیکن کب ہوگا؟ جب ہم اس کے لیے پلان کریں گے، اپنے دیگر امور میں سے وقت نکالیں گے، اپنی پرائیورٹیز کو سیٹ کریں گے، تو ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی تائید و توفیق سے زیادہ وقت نکال کر اس ماہ مبارک کی برکات کو سمیٹ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کی برکات ہم سب کو عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔